अस्सलाम वालेकुम। दूसरा रुख के साथ मैं हूं सैयद समर अब्बास। सुनामी से सुनामी प्लस दो नहीं एक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ लाहौर में बड़ा सियासी शो कर रही है और मुल्क भर से कारकुनों की बड़ी तादाद लाहौर में मीनार पाकिस्तान पर पहुंच चुकी है। कुछ ही देर में इमरान खान अपने सियासी प्रोग्राम का ऐलान करेंगे, जिसे उन्होंने अपने 10 नुकाती ऐलान प्रोग्राम कहा है। और इमरान खान का दावा है कि वो आज अपनी जिंदगी का सबसे अहम तरीन खिताब करने जा रहे हैं। देखना यह है कि क्या तहरीक इंसाफ 2011 की तरह आज के जलसे के बाद उसी तरह का सियासी माहौल बना पाएगी। और हम बात करेंगे पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, कि जिसने आज मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट के गढ़ लियाकताबाद में जलसा किया। बिलावल भुट्टो जरदारी ने अपने नाना के 44 साल बाद लियाकताबाद के टैंकी ग्राउंड में जलसे से खिताब किया। और ये वही जगह है जहां जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने आज से 44 साल पहले रोटी कपड़ा और मकान का तारीख साज नारा दिया था। और बात होगी मुस्लिम लीग नून की सियासत की, कि मुस्लिम लीग नून ने भी आज लाहौर में एक बैठक हुई जाती उमरा में मियां नवाज शरीफ की ज़ेर सदारत। उसमें मुल्क की मजमूई सियासी सूरत हाल और पार्टी के आइंदा के सियासी लाए अमल पर गौर किया गया। बात होगी कि क्या मियां नवाज शरीफ साहब के बकौल नून लीग को दीवार के साथ लगाया जा रहा है, और अगर ऐसा है तो इसका सियासी फायदा कौन उठाएगा। बात होगी सारी सूरत हाल। हमारे साथ मौजूद हैं हामिद मीर साहब, सीनियर एंकर पर्सन और तज्जियाकार। हमारे साथ मौजूद है हफीजुल्लाह नियाजी साहब, सीनियर सहाफ़ी और कॉलमनिस्ट। हमारे साथ मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल टैट अमजद शुएब साहब, सीनियर तज्जियाकार हैं। बहुत शुक्रिया तीनों मेहमानों का शो में ज्वाइन करने के लिए। नाज़रीन, यहाँ एक मुख्तसर ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद गुफ्तगू जारी रहेगी। स्टे विद अस। हफीजुल्लाह नियाजी साहब, 2011 और आज की सूरत हाल का मवाजना किया जाए तो उस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ निस्बतन एक नई सियासी कुव्वत थी और अपने आप को रजिस्टर्ड करना था एक नई सियासी फोर्स के तौर पर, जो कि उन्होंने कर लिया था 2011 के जलसे में। लेकिन आज सूरत हाल मुख्तलिफ है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ 5 साल खैबर पख्तूनख्वा में हुकूमत कर चुकी है और वफाक में वो अपोजिशन कर चुके हैं। तो आज इमरान खान, उस वक्त उन्होंने नए पाकिस्तान का नारा दिया था, तो आज ऐसा वो क्या नारा दें या ऐसा क्या वो प्लान का अनाउंस करें कि वो वोटर्स को अपनी तरफ पुल कर सकें। मेरा ख्याल में पहली बात तो यह है कि इमरान खान ने चूँकि 30 अक्टूबर को बड़ी अहम तकरीर की थी और इसी मीनार पाकिस्तान पे बहुत अजीम शान जलसा किया था, और चूँकि उस जलसे के अंदर मैं दामे दुरने सुखने जो है उसमें इन्वॉल्व रहा था या मुलव्वस रहा था और किसी हद तक हिस्सादार रहा था, तो मुझे उसका कमाकहू अच्छी तरह पता है। वो तो एक दूसरी बहस है, लेकिन तकरीर उनकी बड़ी अहम थी। फिर उसके बाद उन्होंने 23 मार्च को इसी मीनार पाकिस्तान पे खड़े होके, जो तकरीर तो पूरी तरह नहीं कर सके थे क्योंकि शदीद बारिश आ गई थी और उनको मुख्तसर करनी पड़ी थी, लेकिन वहाँ उन्होंने कौम के सामने 6 वादे किए थे या 7 वादे किए थे, पहली बात। और उसके बाद आप वो कोई 1.5 साल बाद किया था। आज तकरीबन आप ये समझ ले कि कोई 5 साल बाद वो दोबारा मीनार पाकिस्तान पे जलसा करने जा रहे हैं। इन बिटवीन उन्होंने एक और भी किया था धरने के दिनों में भी। तो उसमें पहली बात तो यह कि उन तकारीर में भी उन्होंने ये नहीं बताया तो कैंपेन चला रहे, उन्होंने एक प्रोग्राम दिया था और 6 वादे किए थे। तो बहरहाल वो मुनासिब समझेंगे तो ये बता देंगे कि जो वादे करके गए थे वो पूरे हुए नहीं हुए या नहीं हुए, तो क्या क्या मुश्किलात थी, या उनको याद भी है या नहीं है कि उन्होंने कुछ कमिटमेंट्स की थी 30 अक्टूबर 2011 को भी और 23 मार्च 2013 को भी, बड़ी डेफिनेट और बड़ी क्लियर कट। बाकी ये कि जलसे के अंदर मेरा अपना ख्याल है कि वो जलसा था, जलसा मैं हमेशा उसको अच्छा समझता हूँ जिसमें जिस शहर में आप करें मकामी आबादी टूट के पड़े। मैं समझता हूँ कि जलसे की तादाद 1 लाख थी या 2 लाख थी, जितने मुद्दी बातें लाहौर की तारीख के बड़े जलसों में 30 अक्टूबर 2011 का जलसा था। और जलसे के अंदर सबसे अहम बात थी कि 80% के लोग जो थे वो लाहौर के शामिल हुए थे। मीनार पाकिस्तान के पीछे ना तो कोई पुल बने हुए थे, ना ग्रेटर इकबाल पार्क बना हुआ था, बिल्कुल चटियल खुला ह्यूज मैदान था और वो इमरान खान ने भर दिया था। अब वो मीनार पाकिस्तान जलसा गाह जो है एक बड़े 4 हिस्से से भी कहीं शायद कम रह गई है, रावी रोड के ऊपर ब्रिजेस बन गए हैं और वो बड़ी कम हो गई है। मेरा ख्याल है, जो मैं कल से जायजा ले रहा हूँ, लाहौर के अंदर वो फर्वर नहीं है जलसे का
جو کہ ایک 10 دن پہلے 30 اکتوبر سے پہلے شروع ہو گیا تھا. یہ میں نے 87 کے ورلڈ کپ کا سیمی فائنل تھا تو لاہور کے اندر ہر گھر کے اندر ہاؤس ہولڈ بن چکا تھا گفتگو. یہ 30 اکتوبر کا جلسہ تھا, یہ میں دونوں خود دیکھے. اب اس جلسے کے بارے میں بڑی بے تنائی ہے, سوائے اس کے کہ 3-4 دنوں سے ٹی وی کے ہر چینل پہ مین نیوز پہ چونکہ بہت ڈرم بیٹنگ ہو رہی ہے, لیکن میں نے دیکھا کہ کوئی لوگ ٹی وی کے سامنے بیٹھے اس کو ڈسکس نہیں کر رہے. ایسا جس طریقے سے ٹی وی والے ڈسکس کر رہے ہیں یا اینکرز ڈسکس کر رہے ہیں یا اینالسٹ کر رہے ہیں, عام پبلک اس طرح لاہور کے دفاتر میں یا جہاں پہ بیٹھے ہیں اس میں نہیں کر رہی. تو اس دفعہ میرا خیال ہے, میرا اپنا اندازہ بڑے دنوں سے, کہ ایک تو وہ اس کے مقابلے میں جلسہ بہت ہی کم ہوگا. دوسری بات ہے کہ اس دفعہ 80% لوگ, جلسہ تو بڑا ہے, جلسہ تو بڑا ہے حفیظ اللہ صاحب, لیکن جلسے کے امپیکٹ کی بات ہے کہ امپیکٹ کو والا جلسے کے بعد ہم صاحب کریٹ کر سکتے ہیں کہ نہیں. میں یہ سمجھ, وہ تو بات کی بات ہے کہ وہ آیا, وہ جلسہ جب آپ دیکھیں گے تو وہ جو وہ میدان تھا, جب دونوں کو آپ دکھائیں گے تو آپ خود پتہ چل جائے گا. لیکن اس دفعہ 80% لوگ باہر کے ہوں گے اور 20% سے بھی لاہور کے آ جائیں تو بہت غنیمت ہے, کیونکہ لاہور کے اندر چند دن پہلے بھی اسی پبلک کے نہ ہونے سے وہ داتا دربار سے اپنا ٹرپ جو ہے غصے میں اس کو ایبنڈن کر کے چلے گئے تھے. اور اس سے پہلے 2-3-4 ہفتے پہلے لاہور میں 3 دن کا ٹور تھا اور جتنے جلسے کے خالی کیے. اور ایک بات ہے کہ جب یاسمین راشد صاحبہ الیکشن لڑ رہی تھی, جو بڑی ایک جس کو کہنے بڑی کمیٹڈ قسم کی پی ٹی آئی کی ورکر ہے اور بہت ہی ان کے ذیل ہے, تو ان میں عمران خان نے 2 جلسے کیے تھے اور دونوں بری طرح ناکام ہوئے تھے. میرا خیال ہے کہ اب وہ جلسے کے اندر وہ فرور یا وہ ذیل یا وہ اپنائیت لاہور کے اندر نہیں ہے, میرا خیال ہے شاید. لیکن یہ اب سب کچھ سامنے آ جائے گا. یعنی آپ کے نزدیک لاہور والے اس طرح سے آن نہیں کرے جس طرح 2011 میں کرے تھے. جنرل صاحب, ایک اور بڑا اہم پہلو جس کی طرف کل میاں شہباز شریف صاحب نے اشارہ دیا تھا. شہباز شریف صاحب نے کل مردان میں کہا تھا کہ ہم لاہور میں عمران خان صاحب کا ترقی کے ساتھ استقبال کریں گے. تو بات تو ان کی اس حد تک درست ہے کہ اس وقت جو کارکنان وہاں پر موجود ہیں مینار پاکستان پر, انہیں ایک طرف جو آزادی چوک ہے وہ چمکتا دھمکتا دکھائی دے رہا ہوگا, دوسری طرف وہ میٹرو ٹرین دیکھ رہے ہوں گے اور اس کے ساتھ میٹرو بس, اور ایک طرف انہیں اورنج ٹرین کا ٹریک نظر آ رہا ہوگا. تو پھر لوگ جو تبدیلی تو دیکھیں گے جو پشاور سے آ رہے ہیں, جو کے پی کے دیگر شہروں سے آ رہے ہیں جہاں پہ نسبتاً ڈیولپمنٹ کم ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ بات درست ہے کہ آج اگر لاہور کے یہ میگا پروجیکٹس کی شکل میں اس کو دیکھا جائے, فلائی اوورز وغیرہ ہیں اور جو باہر کے علاقے ہیں ان کو اگر آپ دیکھیں کہ ان کی تزئین وغیرہ کیسے کی گئی ہے, آپ کے کینال کے ساتھ ساتھ کے علاقے ہیں, تو لاہور ڈیفینیٹلی بہت بہتر نظر آتا ہے. اور وہ کہیں بھی سندھ سے آپ کراچی والوں کو منگوا لیں تو وہ بھی آ کے امپریس ہوں گے, بلوچستان سے منگوا لیں یا پشاور سے منگوا لیں, لوگ وزٹ کریں تو وہ لازماً امپریس ہوں گے, اس میں کوئی شبہ کی بات نہیں ہے. لاہور لازماً آج پاکستان کے تمام شہروں سے بہتر نظر آتا ہے. اس کی کیا وجوہات ہیں, کیا پیسہ کیسے لگا, قرضے ہیں, یہ ہے وہ اپنی جگہ پہ ایک علیحدہ ایشو ہے, لیکن لاہور ڈیفینیٹلی آج آپ کو بہت بہتر شکل میں نظر آتا ہے. اور ویسے بھی میں سمجھتا ہوں کہ لاہور کی حد تک خاص طور پہ پنجاب میں گورننس جو ہے وہ دوسرے صوبوں سے کافی بہتر رہی ہے. جو ایشوز تھے وہ آپ کے سامنے چیف جسٹس نے نکال کے رکھے. اصل پرابلمز یہ ہے کہ جو کچھ آپ کر رہے ہیں اس کے فوائد کیا نیچے تک عوام تک پہنچتے ہیں, وہ ان میں سے کوئی چیلنج نہیں کرتا, بات نہیں کرتا, لیکن وہ نہیں پہنچے. آپ اس کو یوں دیکھ لیں کہ میٹرو بس ٹھیک ہے چلی ہے, وہ کیا وہ وائبل منصوبہ ہے یا نہیں ہے, لیکن کیا سارا لاہور جو ہے وہ صرف گجو متا ہی جانا چاہتا ہے, گجو متا سے شاہدرہ ہی جانا چاہتا ہے؟ یا جو اورنج ٹرین ہے وہ آپ دیکھ لیجئے ایک روٹ. اسی طرح راولپنڈی میں جیسے آپ دیکھتے ہیں تو مری روڈ پہ صرف چلتی ہے یہ میٹرو بس, تو سارا پنڈی مری روڈ تو نہیں ہے. سو یہ دکھاوے کے منصوبے ہوتے ہیں جن سے ڈیفینیٹلی ایک بہت بڑی چیز نظر تو ضرور آتی ہے, لیکن سب کو فائدہ نہیں پہنچ رہا ہوتا. اور وہ جو سب کو فائدہ پہنچنا چاہیے تھا کسی بھی ملک میں, دیکھیں کسی بھی صوبے میں اس چیز پہ توجہ نہیں ہوئی. سب سے اچھی انویسٹمنٹ کسی قوم کی ہے وہ بہترین تعلیم ہے. آپ اپنے بچوں پہ دیکھ لیجئے, ماں باپ جو کمائیں اگر وہ اپنے بچے کی تعلیم پہ لگا دیں تو ان کو سارا ریٹرن مل جاتا ہے. قوم نے اپنی مین پاور تیار نہیں کی. ہمیں ایک ہیلدی نیشن چاہیے تھی, ایجوکیٹڈ نیشن چاہیے تھی. ہم کیا کر رہے ہیں, ہم مڈل ایسٹ میں نیو یارک, امریکہ, ادھر ادھر جہاں جائیں ہمیں ٹیکسی ڈرائیور تو پاکستانی ملتے ہیں, لیکن ہمیں کوئی ہائی پوزیشنز پہ بیٹھے ہوئے پاکستانی نظر نہیں آتے.
جو پالیسی دوسرے ملکوں کی پالیسی کو کنٹرول کر رہے ہوں, پالیسی میں کنٹریبیوٹ کر رہے ہوں, جس سے آپ کا انفلوئنس بڑھے وہاں پہ. یہ کام انڈیا کر رہا ہے. تو یہ ہماری بدقسمتی ہے کہ کسی بھی صوبے میں حکمرانوں نے ان دو پہلوؤں پہ توجہ نہیں دی, جو میں سمجھتا ہوں بہت بڑی ایک کوتاہی ہے, اور ملک اتنے سال پیچھے چلے جاتا ہے جب یہ آپ دو شعبے اگنور کرتے ہیں. اور وہ میرا خیال ہے پنجاب میں بھی بہت بری طرح ہوئے ہیں. پھر صدر پنجاب والوں کو اپنا ایک گلا شکوہ ہے, وہ تھوڑا بہت آپ کہہ لیجئے کسی حد تک جائز ہے, اس لیے کہ پیسہ زیادہ سینٹرل پنجاب میں خرچ ہوتا ہے, ہمیشہ ہوتا رہا ہے. وہ بھی ایک ہے ایسی ڈائیکاٹمی آپ کہہ لیجئے جو سامنے آ رہی ہے, اور اس کی وجہ سے پنجاب میں. لیکن ڈیفینیٹلی پنجاب کی گورننس دوسرے صوبوں سے بہتر ہے. اگر پشاور سے آپ پرویز خٹک صاحب کو بلوا کے دکھا لیں اور کمپیریزن کروا دیں تو پرویز خٹک will have many things to learn. ٹھیک. رانا ثناء اللہ صاحب ہمارے ساتھ اس وقت موجود ہیں, مسلم لیگ نون کے رہنما. رانا صاحب, آج خان صاحب کا جو جلسہ ہے, کوئی فکر مندی ہے نون لیگ کے اندر کوئی کسی قسم کی؟ چونکہ 2011 میں تو بڑا امپیکٹ کریٹ کیا تھا اس جلسے نے, ایک مومنٹم تھا. تو آج کے جلسے کے بعد کا جو ماحول ہوگا تو لگتا ہے کہ وہ ٹیک آف اس طرح سے تحریک انصاف لے پائے گی 2011 والا, اور وکٹیں گریں گی؟ دیکھیں 2011 میں جو جلسہ پی آئی نے کیا تھا, تو اس 2011 کے بعد جب 2012 یا 13 میں جب الیکشن ہوا, تو اس میں تو آپ کے علم میں ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ نہ صرف پورا لاہور ہاری, بلکہ پنجاب میں بھی اس کی کارکردگی جو ہے وہ آپ کے سامنے ہے. تو اب بھی اگر یہ جلسہ یہاں پہ کرتے ہیں تو اس جلسے کا کوئی جو ہے وہ الیکشن پہ تو کوئی امپیکٹ نہیں ہوگا, اور نہ ہی یہ وکٹیں اب ان کی ادھر جو ہے وہ اے پی کے میں گر رہی ہیں. ہمارے جو لوٹا ٹائپ لوگ ہیں جنہوں نے میاں نواز شریف صاحب کو ووٹ نہیں دیا تھا, ان میں سے کوئی 7-8 چلے گئے ہیں, کوئی 3-4 اور رہتے ہیں. تو ہو سکتا ہے ان میں سے کوئی ایک آدھ لوٹا جو ہے وہ آج یہاں پہ جو ہے وہ آگے ان کے ساتھ کھڑا ہو. تو اب یہ جلسہ جو ہے اس کا رنگ البتہ 2011 کے جلسے سے مختلف ہوگا. 2011 کے جلسے میں وہ تحریک انصاف تھی جس نے پچھلے 15-16 سال جدوجہد کی تھی ایک نظریے کے اوپر, ایک اصول کے اوپر. آج تو وہاں پہ سارے جو ہے وہ انتہائی کرپٹ فصلی بٹیرے لوٹے وہ سارے اکٹھے کر کے جو ہے وہ. رانا صاحب ایک چیز اور مجھے آپ سے پوچھنی ہے, ایک چیز اور بڑی اہم ہے کہ اس وقت ماحول میں ہم جو دیکھ رہے ہیں, نون لیگ مسلسل پچھلے کچھ عرصے سے یہ شکایت کر رہی ہے کہ ہمیں دیوار کے ساتھ لگایا جا رہا ہے اور تحریک انصاف کے لیے فیوریبل پچ تیار کی جا رہی ہے. یہ کیوں لگتا ہے نون لیگ کو, اور یہ کون تیار کر رہا ہے, اس کا مقصد کیا ہے؟ نہیں, یہ ان کے جو اپنا کینڈیڈیٹ ہیں ان کی تو لسٹیں بھی جو ہے وہ ایک خفیہ ادارہ جو ہے وہ تیار کر رہا ہے, اور یہ بالکل اسٹیبلشمنٹ کی گود میں بیٹھی ہے پارٹی یہ. اور عمران خان جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے ایک اعلی کار کے طور پہ کام کر رہے ہیں. لیکن مصیبت یہ ہے کہ آج 2018 ہے, اب عوام کا شعور جو ہے وہ 1990 سے جو ہے وہ تقریباً 30 سال آگے بڑھ چکا ہے. تو یہ جو فارمولہ آزمانا چاہتے ہیں اب برسے اقتدار آنے کے لیے, یہ فارمولہ کم از کم 20-25 سال پرانا ہے. اب تو کوئی نئی بات کریں جس کو عوام جو ہے وہ ایکسیپٹ کریں, اب ان ہتھکڑوں کو عوام ایکسیپٹ نہیں کریں گے. اب یہ ندیم افضل چند کو, یہ نظر گوندل کو, یہ اس قسم کے لوگ جو ہیں جو کرپشن میں, اور کل تک وہ کیا کہہ رہے تھے آج وہ کیا آگے کہیں گے, تو یہ جو ان کے تحریک انصاف میں یہ جو تبدیلی آئی ہے, یہ تبدیلی عوام ایکسیپٹ نہیں کریں گے. رانا صاحب, جو کل میاں صاحب نے ایک تحریک انصاف کو, عمران خان صاحب کو کہا کہ خان صاحب جو سیاست آپ کر رہے ہیں اوپر سے آرڈر لینے کی, اس سے بہتر ہے کہ آپ سیاست نہ کریں, یہ کون سی سیاست ہے؟ تو یہ سیاست تو پھر ماضی میں میاں نواز شریف صاحب بھی کرتے رہے ہیں. 1990 میں جب آئی جی آئی بنی تھی تو وہ بھی تو اوپر سے ہی آرڈر لے رہے تھے. دیکھیں, اب اس بارے میں کوئی میاں صاحب سے جب انہوں نے کل یہ بات کی, ان کی بات کا جو ہے وہ
پس منظر جو ہے وہ اور تھا. لیکن معاملہ یہ ہے کہ یہ بات جو میاں صاحب نے کی ہے وہ انہوں نے سراج الحق صاحب کے جو ہے وہ بیان اور جو سینٹ میں الیکشن ہوئے ہیں اور جو انہوں نے وہاں سینٹ پہ زرداری صاحب کو ووٹ دے کے جو عمل کیا ہے اس عمل سے متعلق جو ہے وہ انہوں نے بات کی. اور اس کی وضاحت جو ہے وہ سراج الحق صاحب جو ان کے گورنمنٹ میں پارٹنر ہیں ان کے بیان سے ہے, جو انہوں نے خود کہا ان کو کہ جی ہمیں اوپر سے حکم ہے. رانا صاحب ہمارے ساتھ رہیے گا. حفیظ اللہ نیازی صاحب, رانا صاحب ہمارے ساتھ جب آپ نے ان کی گفتگو سنی, میاں نواز شریف صاحب جو کلیم کر رہے ہیں کہ اس وقت رٹ نہیں ہے ان کی بلکہ رٹ کسی اور کی ہے, تو یہ رٹ کس کی ہے پھر؟ میں حقیقت یہ بتاؤں کہ میری زندگی کا اب میری 65 سال عمر ہو گئی ہے, اور یا میں سن 71 کے اندر جب میں خاصا باشعور تھا 18-19 سال کا تھا اس وقت میرے اوپر اس طرح تنگی یا تکلیف کا دور تھا, لیکن اس وقت جوانی تھی اور سہ گیا, یا میں اپنی زندگی کے جو تاریخ پاکستان کی جس سے پاکستان کرب میں یا تکلیف میں مبتلا ہے میں آپ کو بیان نہیں کر سکتا ہوں. یا تو لوگوں کے پاس جو اس طرح کے پاکستان کے اندر جو صورتحال پیدا ہوئی ہے اس کے لیے یا تو ان کا شعور نہیں ہے اور بالکل حماقت میں کر رہے ہیں, یا وہ پاکستان کے خلاف ایک نپی تلی سوچی سمجھی سازش میں ملوث ہیں. میں پہلی چیز کو زیادہ لیتا ہوں کہ میں نہیں سمجھتا ہوں کہ کوئی پاکستانی, اور وہ بھی وہ پاکستانی جس کو پاکستان نے بہت زیادہ نوازا ہوا ہے, وہ اس طرح کی سازش میں ملوث ہوگا. اس وقت پاکستان طوائف الملوکی کے دور سے گزرا ہے. طوائف الملوکی کیا ہوتی ہے کہ آپ کے پاس گورنمنٹ موجود ہے خاقان عباسی صاحب کی, آپ کے پاس گورنمنٹ موجود ہے شہباز شریف صاحب کی, اور ان کا جو حکم ہے وہ کسی ڈپارٹمنٹ میں نہیں چل رہا. یہ پاکستان کا ایک عام آدمی جو سڑک کے اوپر کھڑا ہے, جو ریڑھی لگائے کھڑا ہے, جو ایک مزدور آدمی ہے, اس تک بھی یہ بات جو ہے پوری اس طرح جس کو کہنے یہ کھلی حقیقت کی اس طرح آیا ہوئی ہے. دیکھیں بات یہ ہے کہ ابھی آپ نے ایک چینل کو بند ہوتے دیکھا, فیڈرل گورنمنٹ کہتی ہے اس کو کھول دے, پیمرا نے کہا اس کو کھول دے. میں میاں والی کہنے جاتا ہوں جہاں پہ میرے کزن کے پاس جو کیبل آپریٹر ہے اس کو ڈی سی نے پہلے خود بلایا, پھر اس کے بعد گیا ڈی سی نے کہ اگر آپ نے ناک کھولا تو بڑی تعدیبی کارروائی ہوگی. وہاں پہ جو ایک نامعلوم قوت ہے انہوں نے کہا جی آپ نے نہیں کھولنا, انہی کو حکم چلا, چاہے وہ معمولی اہلکار تھے چاہے وہ اچھے خاصے ذمہ دار کوئی جو ہے لوگ تھے. دیکھیں یہ اس کو کہتے ہوتے طوائف الملوکی, یہ ہوتی ہے انارکی. یہ کس کو بھلا چاہیے؟ یہ پاکستان کے دشمنوں کو چاہیے. یہ نہ ہمارے نواز شریف کو چاہیے, نہ زرداری صاحب کو چاہیے, نہ عمران خان کو چاہیے, نہ ہماری مسلح افواج کو چاہیے, نہ سپریم کورٹ کو چاہیے. لیکن اس باوجود یہ پاکستان کے اندر طوائف الملوکی آئی ہوئی ہے. یہ کوئی بندہ پاکستان کے ساتھ محبت کرنے والا بندہ طوائف الملوکی نہیں جائے گا. یہ بہادر شاہ ظفر تھا جس کو دہلی کے اندر شہنشاہ معظم تھا, لیکن دہلی کے 2 کلومیٹر تک اس کا احکامات نہیں چلتے تھے. یہ بہت تکلیف دہ صورت ہے. دیکھیں اس وقت پاکستان کے اندر تکلیف دہ صورتحال کیا ہے. عمران خان کیوں ارریلیونٹ ہو گیا ہے؟ 2011 میں وہ ریلیونٹ تھا. رانا ثناءاللہ صاحب نے تو اپنے اینگل سے بات کی, میں بتا دوں اس لیے ریلیونٹ تھا اپنی سیاست کر رہا تھا اور وہ بالکل لوگوں کے دل کی آواز تھا. لوگ جو تھے پیپلز پارٹی سے اور نون لیگ سے مطمئن نہیں تھے, وہ ٹوٹ کے اس طرف گئے اور اس کے پیچھے کھڑے ہو گئے. آج عمران خان جو ہے جو سیاست کر رہے وہ ایسے کیسے کہ نون لیگ ورسز نامعلوم 11 ہے, ایک نون لیگ 11 ہے. چاہے پیپلز پارٹی ہے, چاہے کوئی سرائی کی صوبہ کی تحریک ہے, چاہے بلوچستان کے اندر پارٹی ہے, چاہے کوئی ہزارہ کے اندر مسلم لیگ تشکیل دی جا رہی ہے, یہ ساری لوگ سمجھتے ہیں کہ یہ نامعلوم پارٹی ہیں. اور نامعلوم تو نہیں ہے, پیپلز پارٹی بڑی پرانی پارٹی ہے, تحریک انصاف کی 22-23 سال پرانی جماعت ہے. دیکھو لیکن انہوں نے کیا رول ادا کیا ہے. یہ جو سینٹ کا الیکشن ہوا ہے اس کے بعد مجھے یا آپ کو کسی سمجھدار بندے کو کیا ہمیں زیب دیتا ہے کہ ہم اس کے بعد اس بات کا ذکر کر کے پرانی پارٹی ہے؟ میں کہتا ہوں کہ حقیقت میں تکلیف ہوتی ہے پرانی پارٹیوں پہ. یہ فیڈرل پارٹیاں تھیں, یہ پاکستان کی پارٹیاں تھیں, چاہے پیپلز پارٹی ہو, یہ ان کو یہ زیب دیتا ہے کہ جو بلوچستان میں جو کچھ ہوا یکدم حکومت چینج ہو گئی
उधर से डोनाल्ड ट्रंप ट्वीट कर रहे हैं पाकिस्तान के बारे में, बात कर लेते हैं, उधर से बात कर लेते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत से मुतालिक। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी अल्लाह करे हालात उन्हें काबू आ जाएं। बिल्कुल, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत से मुतालिक बात करते हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी आज जलसा किया है लियाकताबाद के उस इलाके में जो कि एमक्यूएम का गढ़ कहलाता है। बिलावल भुट्टो जरदारी ने जलसे से खिताब किया। अमनी शुएब साहब, पीपल्स पार्टी ने आज जलसा किया लियाकताबाद में, और ये वो तारीखी मुकाम है लियाकताबाद का जहां से 44 साल पहले जुल्फिकार अली भुट्टो साहब ने रोटी कपड़ा और मकान का तारीख साज नारा दिया था। बिलावल भुट्टो जरदारी ने आज वहां पर खिताब किया है। लेकिन रोटी कपड़ा और मकान का जो नारा है ये 44 साल के बाद क्या आज भी उतना रेलेवेंट है? आप इस कौम की ज़हनी कैफियत का अंदाज़ा करें। पहले 3 इलेक्शन तो उन्होंने रोटी कपड़ा मकान पे लड़े थे, और अगर वो बार बार ये नारा दे रहे हैं तो लाजमन उनको यकीन होगा कि चौथी दफ़ा भी बेवकूफ़ बनाया जा सकता है, तो वो ये कार्ड खेलेंगे। आगे पहले इलेक्शन में तो ठीक है, बेनज़ीर की शहादत हुई और उनकी शहादत का एक सिंपथी कार्ड भी साथ था, लेकिन बुनियादी नारा यही था, रोटी कपड़ा और मकान। तो अवाम अगर ये सुन लेते हैं तो फिर आपको मुझे क्या गिला हो सकता है। रहा मसला इमरान खान का, तो इमरान खान इररेलेवेंट उस वक्त हो गए थे जब उन्होंने धरने में ये कहा कि जी हम इलेक्टोरल रिफॉर्म्स लाएंगे और बहुत सारी चीज़ें, और उसके बाद उन्होंने उन सब चीज़ों को भुला दिया और वो किसी और डगर पे निकल गए। इस मुल्क में इलेक्टोरल रिफॉर्म्स नहीं हुई, और इलेक्शन आप जैसे जी चाहे करा लें, आप देखेंगे कि इलेक्शन के बाद सारी पार्टियां रोती धोती होंगी कि यहाँ धांधली हो गई, वहाँ फलाने कर दिया। मैं तो अपने तौर पे अगर मेरे बस में हो तो मैं रिक्वेस्ट करूं आर्मी को कि कम से कम आप इलेक्शंस के अंदर मत घुसें, को सुपरविजन ना करें। अगर आपको इलेक्शन कमीशन रिक्वेस्ट भी करे तो आप माजरत कर लें, क्योंकि इलेक्शन जो है ये सारी दुनिया में सिविल अथॉरिटीज़ कराती हैं, इनको अपना कैपेसिटी बिल्ड करनी चाहिए और इलेक्शंस को हैंडल करना चाहिए ताकि बाद में कोई कंट्रोवर्सी इस तरह की खड़ी ना हो। रही बात कि आप बात करते हैं कि जी वो लोटे जमा हो गए, उधर से निकला इधर से, देखें बात यह है कि हर वक्त पे ये इलेक्शन के करीब ये चीज़ें होती हैं। मुझे याद है कि जब पिछले 2013 का इलेक्शन हुआ तो क्यू लीग के लोग और ख़ास तौर पे जो उस वक्त मुशर्रफ के साथी थे वो जोक दर जोक उड़ के नून लीग की शाखों पे बैठने शुरू हो गए और सारे वेलकम हुए। हालांकि उनमें से बहुत सारे वो लोग थे जो बड़ा ज़ोर शोर से उन्होंने मुशर्रफ का साथ दिया हुआ था, वर्दी में इलेक्ट करवाने के लिए भी और इस तरह के सारे, यानी ऐसे ऐसे, और वो भी हजरात थे जिन्होंने एमरजेंसी का जो ऑर्डर दिया था मुशर्रफ ने, जिसके ऊपर आज उसका ट्रायल हो रहा है, उसका ड्राफ्ट और उसका एक्चुअल डॉक्यूमेंट उन्होंने तैयार की हुई थी, वो सारे वेलकम। यानी ज़मीर ना उधर है ना इधर है, आप अपनी सियासत को पॉल्यूट करके बैठे हुए हैं, उसकी वजह से ये दुश्वारियां आएंगी। अगर उस वक्त किसी के ज़मीर ने उसको अपना बेचने की इजाज़त दी और आपने कबूल कर लिया तो आज उसको यहाँ कुछ नहीं मिला, वो कहीं और जाके बैठ जाएगा। तो ये सद्देबाब करना सारी पार्टियों का काम था। गुफ्तगू आगे बढ़ाएंगे, मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद बात आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक द शो। जैसा कि हम बात करते हैं ब्रेक से पहले कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने भी आज सियासी ताकत का मुजाहरा किया कराची के लियाकताबाद के टंकी ग्राउंड में। शैला रजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डिप्टी स्पीकर सिंध असेंबली की पीपल्स पार्टी की रहनुमा है। बहुत शुक्रिया शैला रजा साहब शो में वक्त देने के लिए। बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो आज आपने कराची में अच्छा क्राउड इकट्ठा कर लिया, लेकिन बात की जाए पंजाब की, पंजाब के अंदर आपकी पार्टी जो है वो काफ़ी ज़्यादा जवाल का शिकार है। जरदारी साहब ने ऐलान भी कर दिया है कि वहाँ पर वो 5 बड़े जलसे करने जा रहे हैं। तो कैसे पंजाब के अंदर कैसे आप इम्पैक्ट क्रिएट करेंगे? सिंध में तो आप कह रहे हैं कि हालात आपके ठीक हैं। देखिए, एक वक्त था कि जहाँ पर आज ये जलता हुआ, यहाँ पर जो है डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल में पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के वर्कर्स का डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल को कत्लगाह बना दिया गया था, और उनका जुर्म सिर्फ इतना सा था कि वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का नाम लेते थे, नारा लगाते थे। हमने आज अमनो अमान करके यहाँ पे इतनी जगह पैदा कर दी कि आज ये एक जलसा हुआ, और ये सिर्फ कराची का जलसा है।
इसका मुकाबला पंजाब में होने वाले जलसे से, जिसमें के पूरे पाकिस्तान से लोग आए हैं, उससे नहीं है। असल बात यह है कि हमने कराची को क्या पैगाम दिया और कराची वाले इस पैगाम को किस तरह लेंगे। अब हम यही पैगाम लेकर पंजाब में भी आ रहे हैं और कराची की बनिस्बत पंजाब जो है हमारे लिए मुश्किल ज़रूर है, क्योंकि वहाँ पे शहीद जुल्फ़कार अली भुट्टो के बाद से हमारी ना कभी कोई लोकल गवर्नमेंट बनी और ना सूबाई। लेकिन हम एक नज़रियाती पार्टी हैं, हम अपना नज़रिया लेकर आ रहे हैं और अपना नज़रिया जो है वो हम अपने अवाम को देंगे। अब ये अवाम के ऊपर फैसला है। ऐसा क्या मुख्तलिफ लेकर आ रहे हैं शैला रज़ा साहिबा, ऐसा क्या डिफरेंट लेकर आ रहे हैं, ऐसा क्या नया लेकर आ रहे हैं कि पंजाब का वोटर पीपल्स पार्टी को वोट भी करे? चूंकि हाल ही में जो इंतखाबात सारे हुए 2013 में भी कोई इतना अच्छा वोटर्स ने रिस्पॉन्स नहीं दिया पीपल्स पार्टी को। 2013 और आज में बहुत फर्क है। 2013 में पाकिस्तान की पॉलिटिकल पार्टीज ने तालिबान की पॉलिटिकल विंग का किरदार अदा किया था और हमें तालिबान की तरफ से निकलने की और बड़े जलसे करने की इजाजत नहीं थी और दो पॉलिटिकल पार्टीज बड़ी खुश थी। कोई अपने आप को कुछ कह रहा था, कोई उन्हें दफ्तर दिलवा रहा था और आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे नैरेटिव की फतह हुई है। आज लोग दहशतगर्द को दहशतगर्द कह भी रहे हैं और जबानी ही सही कम अज कम वो ये कहते हैं कि हम अपनी फौज के पीछे खड़े हैं। तो एक तो ये बात, दूसरे ये कि जब हमारी हुकूमत थी तो 342 के ऐवान में हम सिर्फ 126 थे, वफाक में भी हमारी ज्वाइंट गवर्नमेंट थी, लेकिन PMLN 2/3 मेजॉरिटी के साथ आई और वो ना NFC कर सकी और ना ही अच्छी लेजिस्लेशन कर सकी, ना ही मेरे साथ रहिएगा। मुझे इसी पे बात आगे बढ़ानी है और जरदारी साहब ने कल एक बड़ी अहम बात की सलीम साफी साहब के इंटरव्यू में। उन्होंने कहा कि पंजाब के अंदर हम आज़ाद उम्मीदवारों के साथ, जो आज़ाद जीते होंगे लोग, उनके साथ मिलकर हम हुकूमत बनाएंगे। तो इससे मुतल्लिक कुछ मेरी मालूमात पहले थी भी कुछ ज़राए से कि चौधरी शुजात हुसैन साहब को कुछ माह पहले जरदारी साहब ने ये उनसे एक मुलाकात में बताया था कि हम पंजाब के अंदर इलेक्शन लड़ेंगे नहीं बल्कि इलेक्शन खरीदेंगे, यानी आज़ाद उम्मीदवार जो कि इलेक्टेबल हों उनको सपोर्ट किया जाएगा। तो यही प्लान अब कल अनफोल्ड हुआ है, जिस तरह जरदारी साहब ने कहा कि आज़ाद उम्मीदवार ज्यादा आएंगे जीत कर और उन्हें हम सपोर्ट करेंगे, उनके साथ मिलकर हुकूमत बनाएंगे। तो क्या कहा जरदारी साहब ने, सुन लेते हैं फिर बात आगे बढ़ाते हैं। किसी और सियासी जमात के साथ पीपल्स पार्टी का अलायंस हो सकता है? मेरी नजर में इस दफा आजाद काफी खड़े होंगे, तो उन आजाद लोगों के साथ जरूर। जी हफीजुल्लाह न्याजी साहब, जिस तरह जरदारी साहब ने कल कहा कि पंजाब के अंदर आज़ाद जो लोग होंगे जीते हुए उनके साथ मिलकर हम हुकूमत बनाएंगे, तो ये प्लान कितना वायबल आपको लगता है, कितना वर्केबल लगता है इस मौजूदा माहौल के अंदर? वाकई में पीपल्स पार्टी एग्जीक्यूट कर पाएगी इस प्लान को? मेरा तो ख्याल है कि पीपल्स पार्टी जो है बहुत ही समझदारी से और जितने रिसोर्सेज उनको अवेलेबल है उनको बड़ी एक जिसको कहने लफ्ज़ ज़रा सख्त है, बुरा है, बड़े शातराना तरीके से जरदारी साहब उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, मतलब समझ बूझ के साथ, मेरा मतलब कहने का ये है। और वो जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं उसके मुताबिक उन्होंने गेम प्लान की हुई है। असल मसाइल इमरान खान के लिए हैं, क्योंकि आप ये देखें कि जरदारी साहब ने जितना पाकिस्तान के अस्करी इदारों के खिलाफ सख्त ज़ुबान इस्तेमाल की हुई है, पाकिस्तान की तारीख़ में किसी ने इस तरह नहीं की। उन्होंने बड़ा और जलसा आम में की और सारे TV चैनल्स के ऊपर यकवक्त आई और उसी के पादाश में उनका नवाज शरीफ साहब के तल्लुकात ख़राब हुए, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के साथ उनका चंद दिन बाद एक मीटिंग सेट थी खाने के ऊपर, नवाज शरीफ साहब ने उसको कैंसिल किया। फिर नवाज शरीफ साहब के चंद हफ्तों बाद भाई की डेथ हो गई अब्बास शरीफ साहब की। जरदारी साहब अफसोस के लिए आना चाहते थे, नवाज शरीफ साहब ने उनको मना कर दिया आने पे। फिर उसके बाद डॉक्टर आसम, आयान अली और शर्जील मेमा और जितना उनके ऊपर सख्त वक्त आया और वो उन्होंने झीला और नून लीग ने उसके अंदर ऐड किया, उनकी तकलीफ बढ़ाई इन्हीं अदारों के साथ मिलके या उसको एक असूली तौर पे। और चौधरी निसार साहब ने भी बड़ा सख्त रवैया इख्तियार किया था आसिम साहब के बारे में, और हर लेवल पे सिंध का चीफ मिनिस्टर है उनके उस वक्त भी हुआ था। ये वो बैकग्राउंड है जिसके साथ जरदारी साहब जहाँ उनको पाकिस्तान छोड़ना पड़ा। लेकिन इससे अहम बात यह है कि इमरान खान जो 2014 में
جس کو نواز شریف صاحب کہتے ہیں لاڈلا، یا عمران صاحب جس کو امپائر کہتے ہیں، تو یہ اکیلے تھے جو اس سہولت کو استعمال کر رہے تھے اور دھرنا بھی اسی کے ڈیپینڈنٹ تھے۔ میں ذاتی طور سمجھتا ہوں کہ وہ قوتیں جو عمران خان صاحب پہ ڈیپینڈ کر رہی تھی وہ عمران خان سے مایوس ہوئی ہیں کہ عمران خان خاطر خواہ رزلٹ نہیں دے سکے، اور یہ ایک کوئی آسان کام نہیں تھا زرداری صاحب کو آن بورڈ کرنا، رجوع کرنا۔ جب یہی چیز میں جنرل امجد شیخ صاحب کے سامنے رکھتا ہوں، نیائی صاحب کا تبصرہ آپ نے سنا، تو اس وقت جو پیپلز پارٹی پہ الزام لگتا ہے، پیپلز پارٹی سے متعلق پرسیپشن ہے کہ پیپلز پارٹی اسٹیبلشمنٹ کی جماعت بن کر رہ گئی ہے، تو بیسیکلی پیپلز پارٹی تو اس مقتدر قوتوں کے کرب سے بچنے کے لیے پھر اس وقت یہ سارا کچھ کر رہی ہے، جس طرح سے انہوں نے سخت بیان دیا تھا اس کے بعد جس فیز سے وہ گزرے ہیں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ کہنے کو آپ جو جی چاہے کہتے رہیں، میں پرسنلی یہ سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ نہ ادھر دخل دے رہی ہے نہ ادھر دے رہی ہے۔ آپ یہ مجھے بتائیے کہ ان کے ہاتھ میں ہے کیا تھا؟ اگر زرداری صاحب نے کہا کہ جی میں اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا، تو وہ یہاں رہتے تب بھی یا چلے جاتے تب بھی کسی نے ان کا کیا بگاڑ لینا تھا؟ جب آپ کے ہاتھ میں قانوناً کوئی ایسی چیز نہیں ہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے۔ ایان علی کا کیس تھا، وہ کس نے بگاڑا؟ اسٹیبلشمنٹ نے بگاڑا۔ اس کو کس نے بیل آؤٹ کیا؟ کیوں نہیں اس کا چلان پیش ہوتا رہا؟ وہ جس انسپیکٹر نے پکڑا تھا اس کو قتل کر دیا گیا، کیا حکومت اسٹیبلشمنٹ کیا؟ کیوں نہیں وہ پکڑا آدمی آج دن تک انہوں نے کہ جس نے قتل کیا تھا؟ وہ تو ایسے ہے جیسے کتا مارا آدمی مار دیا، بالکل کوئی اس کے پوچھنے والے کوئی نہیں ہے، وہ اس کی بیوہ روتی پھرتی ہے، کدھر ہے حکومت؟ اور پھر اگر اسٹیبلشمنٹ پیچھے تھی، عمران خان تو اپنے 20 ایم پی ایس کے اوپر کنٹرول نہیں رکھ سکا جو پیسے پہ بک گئے۔ اگر پیسہ سب کی اپنے ایمان ہے تو اس میں آپ کیا کر سکتے ہیں؟ اسٹیبلشمنٹ پیسہ دے رہی ہے، زرداری صاحب کے پاس پیسے تھے، وہ خرید سکتے ہیں، خرید لیں گے، آئندہ بھی خرید لیں گے۔ سو کھیل کو آپ اس ساری گیم کو بتائیے گا، پنجاب کے اندر اس الیکشن میں پیپلز پارٹی کا مستقبل آپ کیا دیکھ رہے ہیں؟ 2013 سے کچھ مختلف دیکھ رہے ہیں یا ویسے ہی حالات ہیں؟ میرا خیال ہے معمولی تھوڑا سا مختلف ہوگا۔ ہم نے ریسنٹ الیکشنز میں جو NA-120 کا ہوا تھا، ہم نے دیکھا اس میں جو سینٹرل پنجاب ہے اس میں پیپلز پارٹی کی پذیرائی نہیں ہے۔ کیو لیگ شاید وہاں پہ اب 2-4 سیٹیں کچھ بنا جائے اور وہ کل کو ان سے مل جائیں، لیکن صدرن پنجاب میں ان کی کچھ نہ کچھ سے ہے، صدرن پنجاب میں ان کو سیٹیں کچھ نہ کچھ مل سکتی ہیں، کیونکہ وہ نعرہ ہمیشہ لگاتے رہیں، گو کہ انہوں نے کوئی پریکٹیکل قدم ایسا کوئی نہیں اٹھایا جس سے کہ ساؤتھ پنجاب میں کوئی صوبہ بنانے کی بات انہوں نے کی ہو۔ نعرہ ضرور لگایا تھا انہوں نے صوبہ بنانے کا، اور وہی میرا خیال ہے سب سے پہلے انہوں نے لگایا تھا۔ اس بنیاد پہ وہ ہمدردی وہاں رکھتے ہیں اور کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے وہاں پہ وہ سیٹیں لے جائیں، لیکن اوورآل میرا نہیں خیال کہ پنجاب میں وہ کوئی امپیکٹ کریٹ کر سکتے ہیں۔ وہ میرا نہیں خیال کہ وہ کولیشن کوئی گورنمنٹ بنانے کے بھی قابل ہوں گے، کیونکہ جب آپ کی اپنی پوزیشن اتنی مضبوط نہ ہو تو دوسری پارٹیاں آپ کو جوائن نہیں کرتی۔ پھر بہت شکریہ تمام مہمانوں کا شو میں دینے کے لیے۔ ناظرین آج کے شو میں اتنا ہی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔